بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈاکٹر صاحب پارٹی مجالو ایک جی دو شے چلو کے رضیان دو جی ٹرے شے ٹرے جی چار شے تو انو مشا چے بس مشہور تھا بلا اسے تنظیم پتا کان سو نلا سے جڑ رہے چے سامی با سلیم الکھر اسل گا تھا تو مطلب رزق در ہانو نتین وہ ہری جان نتین وہ ہری جان با رزق چگا چے حکومت علی ڈاکٹر رزقان نو اے در لے جو اندھا نو من دے بنے ضرورت اج گوم میں معاملات مجا آل مس شور نہ تھا مس پوگ گیا جا کے استا یوں تو شور تھا کوستانی اس دو تھا جا ری اجا اللہ فضل بھی دک درو شات موڑی تھو ہت رڑپ تھے ویلکم تھے اندھا و جذبہ دا عوام ہے کہ دے بل اسو شے شے تاشا اسو سے بوبا گا ہن را گا ہن اسو سے شے جی منی لو انو گوم نو رزق انو انی کرو نو بل تو نالو تو ہوری بلا نے ہنک کھٹ بون ہوری نے کھتان ہوری کے زونی تیار ہیں دشور رونی گیا جک تو جیسے یہ خبر گیا نا یہ خبر گیا نہیں تھا نو مشا سے مطلب خرال انچا کا رب روپا سٹیل مل در ہر نا اصل کروڑ کم کھون جے بھائی اڑا نہ تھو تو سدھا شبھو سے رزنگ نو کھانا نو سدھا شبھو حکومت سال ٹوٹا اسے نے فوجی اسے دشمنی نے حکومتوں سے دشمنی نے ریاستوں سے دشمنی بے پاکستان کھر کھوا نس پاک فوج سے ساتھی نسب وسلام.